السلام علیکم جی, میں تھوڑا اپنا ہوسٹ بابا جی, سیو ہسٹوریکل پلیسز آف پاکستان, سیو گرودواراز اینڈ ٹیمپلز آف پاکستان, پنجابی کلچر اینڈ ہیریٹیج اینڈ خالسا راج فوڈ اسٹیپس ان پاکستان. خالسا راج فوڈ اسٹیپس نو اج لے کے میں پہنچیا وہاں بہت خاص جگہ تے. اگر سکھی دے وچ اگر اس جگہ دا نام نہ لیا جاوے یا خالسا پنتھ دے اندر اس جگہ دا نام نہ لیتا جاوے تے شاید خالسا پنتھ بھی پورا نہیں ہوندا, اور کسی لحاظ نال بھی مطلب کہ اسی او دی بریف نہیں کر سکتے ہیں. ہاں جی, اج میں پہنچیا ہوں استھان بابا گرو نانک صاحب, جتھے جا کے بابا گرو نانک صاحب نے زندگی دے 18.5 سال گزارے. دنیا تو جان تو پہلے وہ کہڑی جگہ سی, وہ سارا کچھ کی بہت زیادہ سارے لوگ کہندے سی بابا جی سانو دربار صاحب کرتارپور لے کے چلو. اج میں بڑی بڑی جڑی ہے مشکل دے نال سمجھ لو تسی اسی ایتھے پہنچے ہوں. اسلام آباد تو ایتھے دا ڈسٹینس تقریباً کوئی 6.5 گھنٹے دی ڈرائیو ہے. پنجاب دے مختلف سٹیز تو لوکاں نوں اکٹھا کر کے میں پہنچیا اج پاکستان ہیریٹیج کلب والوں. اے دیکھو پاکستان ہیریٹیج کلب دے والوں میں پہنچیا اج ایتھے, اپنے ہی گروپ دے ممبرس جڑے نے انہوں نے میں لے کے پہنچیا وا دربار صاحب کرتارپور. یہ کوئی ہسٹری دے تھوڑی تھوڑی لو پہ جا گا نال. لگیا نشان صاحب کی سیوا, اور پاکستان دے اندر جڑا نشان صاحب ہے وہ سب تو اچھا نشان صاحب جڑا لایا گیا ہے وہ اے نشان صاحب ہے. گل ہوں جدو بھی خالسا راج یا خالسا پنتھ بارے یا سیو ہسٹوریکل پلیسز آف پاکستان بارے جڑی ہے تو بہت زیادہ ساری جگہ جہاں انہوں سے کنٹروورسی ہے. میں کہاں گا کہ اج میں اگر جس جگہ دے پہنچیا وا وہ جگہ نو تسی مسلم اتہاس نہ دیکھو تو میرے پیر, تو جے اگر سکھی دے حساب نہ دیکھو تو فسٹ گرو پہلے پاتشاہ, اور اگر ہندوؤں کے حساب نہ دیکھو تو انہوں واسطے نانک پنتھ. یہ تینوں تڑے یعنی کہ تینوں مذہب جڑے سن بابا گرو نانک دے سانجے سن. اے دیکھو اے پلیس جڑی ہے اے بابا جی دی سماد ہے, اور اے پلیس جڑی ہے بابا جی دی گریو ہے. یعنی کہ ایسے جگہ دے اتے اتہاسک گل بات ہوئی سی جڑی کہ انہوں دے فوت ہون باروں دنیا تے جان باروں جدو انہوں کا وصال ہویا اور وہ دنیا تو گئے تو اس ویلے ہندوز اور مسلم دے درمیان جڑی سی ایک کنٹروورسی سی جڑی کہ اج تک وہ اسی رہے ہیں. وہ کچھ لوگ یہ کہندے نے کہ بھی بابا جی کا دھرم ہے سی بابا جی کا دھرم. دیکھو تسی تمام مذاہب ایک جگہ تے آ کے کٹھے ہوندے نے اور بابا جی نوں ماندے نے. میں اس ویلے اگر ایتھے اس جگہ دے اتنے کھڑا وا تو میں اپنے آپ نوں بہت من مینوں مان محسوس ہو رہا ہے, اور کریڈٹ جڑا آلویز جدوں بھی میں اتنے آنا وا تو ویر گوبند سنگھ جی جڑے کہ ایتھے دے ہیڈ گرنتھی نے انہاں دی وجہ نال. تو یہ پیچھے جڑی جگہ ہے اس جگہ بارے بھی دو کنٹروورسیز نے. ایک تو ایتھے ایسی جگہ دے تے کیا جاندا ہے کہ گرو صاحب نے دوسرے پاتشاہ نوں گرو گدی دیتی سی, لیکن مسلم اتہاس جڑا کہندا ہے مسلم تاریخ جڑی کہندی ہے وہ اے کہندی ہے کہ ایتھے بابا جی دی جڑی ہے قبر ہے گریو ہے, اور بابا جی ایتھے آرام فرما رہے ہیں کیونکہ جدوں انہاں دا وصال ہویا سی ہندو اور مسلم دے درمیان ایک کلیش ہویا سی اور بابا جی دی جڑی جسا ہے جسم ہے وہ اس کپڑے وچوں دنیا دے تو چلا گیا سی, اور وہ دے اندر رہ گئے سن گلاب دے فل. وہ گلاب اور جڑا کپڑا سی وہ دو حصے تقسیم کیتا گیا, ایک نو دفنا دیتا گیا اور ایک دا انتم سنسکار کیتا گیا. ٹھیک ہے جی, اے وہ جگہ جڑے کہ جتھے کپڑا دب دیتا گیا سی اس جگہ دے اتے, اور ایسے جگہ دے اتے پہلے بادشاہ نے دوسرے بادشاہ نو گرو گدی دیتی سی. اس جگہ دی جڑی تسی دیکھو اے جڑی ہے سیوا کروائی ہے اے خوبصورت گرودوارے دی جڑی ہے مہاراجہ پٹیالہ
ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ 1920 ਤੋਂ 1929 ਦੇ ਦਰਮਿਆਨ ਕਰਿਆਈ ਸੀ। ਔਰ ਬਹੁਤ ਕੁਛ ਐਸਾ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਬਾਅਦੋਂ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਆਫ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਨੇ, ਸਿੱਖ ਸੰਗਤ ਨੇ, ਔਰ ਸਪੈਸ਼ਲੀ ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਇੰਗਲੈਂਡ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਸੰਗਤ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਥੇ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਸੇਵਾ ਕਰਵਾਈ। ਬਾਬਾ ਜੀ ਦੀ ਸਮਾਧ ਕਿਸ ਪਾਸੇ ਸੀ, ਆਓ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਾਂਗਾ। ਉਹ ਜਗ੍ਹਾ ਜਿੱਥੇ ਕਿ ਬਾਬਾ ਜੀ ਦੀ ਮਤਲਬ ਕਿ ਹਿੰਦੂ ਰਸਮਾਂ ਉਸ ਵੇਲੇ ਕੀਤੀਆਂ ਗਈਆਂ ਸਨ, ਜਿਹਨਾਂ ਦੀ ਸਮਾਧ ਬਣਾਈ ਗਈ ਸੀ। ਇਹ ਇਤਿਹਾਸ ਦਾ ਇੱਕ ਖੋਰਾ ਸੱਚ ਹੈ ਕਿ ਬਾਬਾ ਨਾਨਕ ਨੂੰ ਬੜੀ ਵਾਰ ਵੰਡਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਗਈ। ਮੁਸਲਿਮਸ ਨੇ ਸਰੈਂਡਰ ਕੀਤਾ, ਸਿਰਫ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਸਰੈਂਡਰ ਕੀਤਾ ਕਿ ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਸਿੱਖ ਵੀਰ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪਹਿਲੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨਾਲ ਬਹੁਤ ਇੰਨਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪਿਆਰ ਸੀ ਕਿ ਉਸ ਪਿਆਰ ਨੂੰ ਮੱਦੇਨਜ਼ਰ ਰੱਖਦੇ ਹੋਏ ਆਪਣੇ ਪੀਰ ਬਾਬਾ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਪਹਿਲੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਪਹਿਲੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੇ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਕੋਈ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਮੁਤਲਕ ਜੋ ਸਿੱਖ ਵੀਰ ਕਹਿਣਗੇ ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਕਬੂਲ ਹੈ। ਮੈਂ ਹਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਆਪਣਾ ਹੋਸਟ ਬਾਬਾ ਜੀ, ਔਰ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਕਰਤਾਰਪੁਰ, ਜਿੱਥੇ ਬਾਬਾ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਆਖਰੀ 18.5 ਸਾਲ ਗੁਜ਼ਾਰੇ ਸਨ। ਫਿਰ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋਵਾਂਗਾ ਇਹਦੇ ਪਾਰਟ 2।